مغربی بنگال کا نام بدلنے کو لے کر ریاستی حکومت اور مرکزی حکومت دونوں کے درمیان سخت تکرار ہو گیا ہے۔ ایک طرف جہاں مغربی بنگال حکومت ریاست کا نام بدلنے کے لیے مسلسل مرکزی حکومت پر دباؤ بنانے میں مصروف ہے، وہیں مرکزی حکومت نام تبدیل کو لے کر دستور میں تبدیلی کے لیے کیے جانے کی بات کر رہی ہے۔ آئیے جانتے ہیں کہ کسی ریاست کا نام تبدیل کرنے کے لیے کیا قانون ہے۔ ملکی دستور کے مطابق اگر کسی ریاست کو نام تبدیل کرنا ہوگا تو اسے پہلے اپنی اسمبلی میں اس نام کو پاس کرنا ہوگا، اس کے بعد اسے ریاست کے گورنر کے پاس بھیجا جاتا ہے اور وہاں سے منظوری کے بعد اسے مرکزی وزارت داخلہ کو روانہ کرنا ہوگا، جہاں سے بل کی شکل میں لا کر اسے دوبارہ اسی ریاست کو بھیجا جاتا ہے، جہاں اسمبلی میں ایک بار پھر سے سب کی رضامندی کے بعد اسے طے وقت کے اندر دوبارہ مرکز کو بھیجنا ہوتا ہے، جس کے بعد ملک کا صدر اس بل کو پارلیمنٹ اور راجیہ سبھا میں پیش کرنے کی سفارش کرتا ہے اور وہاں سے پاس ہونے کے ساتھ صدر ریاست کے نئے نام کا اعلان کر دیتا ہے۔ اور مغربی بنگال ملک کا پہلا اسٹیٹ نہیں ہے جہاں نام تبدیلی لائی جا رہی ہے، اس سے قبل اڑیسہ نے اپنا تبدیل کرتے اڑیسہ کر دیا، مدراس نے چنئی کیا ہے۔